بسم الله الرحمن الرحيم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله إن الله بما تعملون بصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على جد الحسن والحسين أبو القاسم محمد ثم الصلاة والسلام على أبو الحسن والحسين علي بن أبي طالب أما بعد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة رجل في جماعة خير من صلاته في بيته 40 سنة قيل يا رسول الله صلاة يوم قال صلاة واحد. عزیزان من، میں آج ایک واسطے گفتگو احکام جاری ہے، دو صحیح مسئلو نماز استجاری. نماز استجاری یعنی کوئی بھی شخص مرت رہ گئے، ہمیشہ بعد ہمیں یا بچ یا خانوادہ یا جے کو واسطے ان واہ چھا کھنے وصیت لکھ گئے تو میش بعد اے میش نماز جو قضا بھی ہاں تو ہما کھسے اے مئی وارو جو کو مال ہے ملکیت ہے پیسو ہاں ہما یہ کھسے ار دے ہما چھا کھنے مئی نمازاں پڑھی تاکہ اللہ ہمیں چکا کوئی بھی قرض نہ بھی. نماز استجاری ہم منا جے کو واسطے تو خود میتا منا حج بھی اترائیں روزو بھی اترائیں نماز بھی اترائیں ہمیشہ کل اخترائیں ہمیش علاوہ دمی جو مسئلہ ہمشی ہم ہما ایش تو خود ہما کے شخص میت آو روزو نماز یا حج اگر گوشے میں انجام دیاں تو ہما یہ چھ شرطہ ہما یہ چھ شرطہ موڑی اور ہما کے جو واسطے شخص چاہ گئے تو چھا کھنی کھسی میت آو نمازہ چھا کھنی پڑھی ہما یہ واسطہ یا چھ شرط جو واسطہ چھا لازمیاں مڑی مڑی شرط ہما کے شخص چاہ گئے تو کسی نماز اچھے کھنی قضا نماز پڑھی ہما یہ مڑی شرط چھے نا تو ہما جے کو واسطے نماز صحیح پڑھی ہمیش علاوہ دومی ہما شخص جے کو واسطے شرط ہیں تو ہما چھے بھی مورد اطمینان بھی تو ہما جے کو واسطے شخص چھے کھنی نماز صحیح پڑھی دو شرط سہمی شرط ہما کے قضا نماز پڑھے واسطے اجیر بھی ہیں ہما چھے بھی معذور نہ بھی یعنی ہما جے کو واسطے تو لندی نماز نہ پڑھی بلکہ اوشتی نماز پڑھی سہے جے کو واسطہ شرط چھیا مانا ہمیں ہما کے شخص اجیر بھی ہیں میت آو نماز پڑھیں چارمی جے کو شرط ہے ٹھیک ہے سہے شرط بھی سنا یک دو سہے چارمی جے کو شرط ہے ہما ایسے احتیاط ہے منا جے کو واسطے احتیاط بنا چکا ہمیں بھی ہما شخص ہر کوئی منا دست وغیرہ میں یا صورت میں پھروڑی وغیرہ نہ بے تھی جو کو ہما چھے کھنی وضو جبیرہ کھنی پنچمی جو کو منا شرط احتیاط مستب ہمیشہ تو ہما بالغ بھی پنچ شرط چھے بھی شنا ہما کے شخص اجیر بھی ہے کسی میت نماز پڑھی ہمائی واسطے یا پنچ شرط آنتا ہمائی شلاوہ جو کو ہما کے شخص اگر چاہیں کسی نمازہ منا جے کھنی پڑھی ہما اگر چک ہیں ہمیں ممیز ہیں منہ ہمیں خبر ہیں بھلا برا اگر صحیح پڑھا سکے ہیں کسی نماز جو واسطے ہیں تو گڈ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہم نماز پڑھے سکیں لیکن احتیاط مستحب ہے ہما کے شخص کسی نماز منہ گرہیں انجام دے کندے چھے بھی بالغ بھی ہمیش علاوہ مائی مرد وارو عبادت انجام دا سکیں مرد مائی وارو عبادت انجام دا سکیں لیکن بے شرط ہیں ہما وظیف و چک عمل کھنی اگر مائی ہے تو ہما منا سلو آواز نماز پڑھی اگر مرد ہیں تو صبح نماز عشاء مغرب عشاء نماز چھکنی آواز پڑھی ظہر اثر نماز اخفاء آستے پڑھی
ہمیشہ علاوہ چھے خود آن شرط آن تھا نیجے کو وستین چھے وظیف آن چھے کہیں کن دیا ہما کی شخص عجیر بھی ہیں موڑی آور ہما کی شخص عجیر بھی ہیں ہما چھے کھنی موین کھنی تا جے کو وستین ماں نمازہ پڑھا گا کھی وستین پڑھا ہما کھین ضروری نہیں ہمائی نامہ گری بلکہ گوشی ہمائی کے طرف ماں چھے بھی ہیں عجیر بھی ہیں ہمائی ماں نمازہ پڑھا گا تب ہی بھی جے کو وستین چھے نا کافی ہیں ہمائش علاوہ دمی جے کو وستین عجیر جے کو وستین ہما چھے کھنی ہمیں ویہر گوشی تا بابا ماں جے مہیچے کا فرض ہے تو ماں فلانا وغیر عبادت وغیر اگت ہوں ہمائی چھے کھنا انجام دیا ٹھیک ہے ہمار انجام دی فقط اچھو نے کوئی عمل وغیرہ کھنی گوشی اسی ثواب آئیں گا بری نا ہما کے شئے اسی اگت نماز گتی تا نماز پڑی روزو گتی تا روزو ایر کھنی ٹھیک ہے اچھو نے کوئی ثواب کر رہا کھنی ہمیں حدیث دے بس ہمیں کافی نا بلکہ جو کو ہما کے شئے آئیں گت ہما کے اس کا فرض ہے ہمائی چھے کھنی انجام دائی ہمائش علاوہ دمی جے کو واسطے تو مسئلہ ہے آیا کوئی بھی شخص جے کو واسطے ہمائی ہے کہ وضی نماز روز و قضا تھا ٹھیک ہے آیا دمی یا عجیر بھی سکے یا نہ بھی سکے اسے بالکل عجیر بھی سکے یہ ہمیں اجے جے کو واسطے ہما کے شخص مرتنانی نماز یا روزواں چھ کھانا انجام دیں گا ہمانی بارہ میں یک دو مسئلہ تو مختصرا ہمائش علاوہ جو کو ماں حدیث پڑھ دوں نبی سائیں آو تا نبی سائیں جے کو واسطے نماز جماعت فضیلت بدھے نہیں اسے کوئی بھی شخص اگر ٹھیک ہے جماعت نماز پڑھے تو ہمیں جے کو واسطے بہتر ہے ہم یہ کہ ہما شخص وزی لوام چھکنے نماز پڑھے اگر لوام نماز پڑھی تو ہمیں یہ ایک نماز ثواب ملی اگر ہمیں نماز شخص کوش ہو جماعت مسجد پڑھے تو ہمیں یار چالیس جے کو واسطے تو سال آؤ نماز آؤ چھے بھی ثواب ملی کسی سوال کہ رسول خدا سے تو یا رسول اللہ آیا پورے یک روشہ نماز پڑھی اسی ار چالیس سال نماز ثواب ملی یا نہ رسول خدا گوشت اچھتی چا یک روش چھے بلکہ یک نماز اگر جماعت پڑھیں تو ہمائیاں بھی جو کوستے چالیس سال نماز آؤ ثواب آئیں ملی جماعت آؤ ہم خرچے نا فضیلتیں ہمائش علاوہ خود جو کوستے ہیں اسلام بھی جو کوستے ہیں تو مومنار جو کوستے ہیں تو مسلمانار آپس ہم جم بھی وحدت آو چھن تاکید ہیں ہمشی و مزے اہمیت ہیں جماعت ہم ہچوئی بھی ہیں انسان جنے کے آپس ہم آتا لندگا حالا والا کھنا ایک بیانی دکھ سکھا چھا کھنا ونڈگا ہمیں کندویا نماز جماعت آو اہمیت آئیں فضیلت ہیں ہمائش علاوہ خود جو کوستے ہیں تو خود نماز جماعتہ ثوابی جی حدیثہ مدے تھے ہمائش علاوہ بھی کھوڑ جو کوستے ہیں تو نماز جماعتہ مزے ثوابہ نماز جماعت جو کوستے ہیں تو کھران کھران نماز ہم انسان جماعتہ ہم شرکتہ کہہ سکے ہیں کھران ہم شرکتہ نہیں کہہ سکا کھران ہم جماعت شرط ہیں کھران ہم شرط نہیں گوشہ موڑی اور مستحب آیت انسان جو کوستے ہیں تو کوئی بھی نماز اگر واجب نماز کوئی بھی نماز واجب نہیں تو ہمیں چھ کھنی جماعت پڑھی بالخصوص یومیہ جی کو نماز یعنی فجر ظہر عصر مغرب عشاء ہمیشہ چھنی مستحب نی ثواب انسان چھ کھنی جماعت پڑھی ہمائش علاوہ خود نماز جماعت میں شرکت کھن من ہر مردم کندی چھن مستحب بالخصوص جو کو استن اگر اسی ہمسایو ہم اسی گھٹی ہم اسی لو بھیکا اگر کوئی مسجد ہے تو مستحب نیت بری ہما مسجد ہم جماعت ہم چیکنی نماز پڑھی سہمی اور اسی ہمیں ٹھیک نہیں کوئی بھی مسلمان بغیر عذر ہم نماز جماعت ترک کرنی اللہ اکبر اسی سزاوار نہیں کوئی بھی مسلمان اگر نماز جماعت ٹھیک ہے بغیر عذر اگر ترک کرنے تو ہمیں چھین صحیح نین بلکہ ایک قسم کوتا ہی اللہ جے کو واسطے ہر مومنار ہر مسلمانار بالخصوص منع نماز جماعت پڑھا چھے کھنی توفیق دے چارمی شے اگر کوئی بھی شخص
نماز جماعت حاضر نین بھی آ ٹھیک ہے لیکن جو اسیں تو من حاضر نین بھی آ جو اسیں تو ہم من کوئی اہمیت بھی نین رکھنا تو ہمیں جائز نہیں من نماز جماعت بھی ہم دا شرکتہ نین کھنا یہ پرواہ بھی نین کھنا کہ آیا نماز جماعت ہستے نین کچھ ہمیں جائز نین باید اتنا کھنی ٹھیک ہے پرواہ کھنی نماز نماز جماعت بری شرکتہ کھنی تاکہ ثواب بھی پنچمی جو کو حور ہے تو ہم ایشے مستحب انسان چھ کھنی اگر نماز پڑھیں گے مڑی وقت ٹھیک ہے اذان بھی شو ایشو نماز پڑھیں کچھ مستحب ہے اگر شیر خبر ہے دو منٹ اوستا تو پیش امام کھائی نماز پڑھے نہیں اوشتی پیش امام چیا کھنی نماز جماعت پڑھی ہمیں چھ مستحب ہے ثواب ہے دومی حور نماز جماعت اگرچہ جو استے تو مڑی اول وقت نین پڑھجی آ لیکن ہما کے فرادہ نماز جو اول وقت پڑھجی ہمیں چھ بہتر ہے جماعت وار نماز اگرچہ تاخیر ہے اول وقت نین ہمیں نماز بہتر افضل ہے ہما نماز آش کوئی بھی شخص جو استے اگر نماز فرادہ جو استے ٹائم چکا پڑھے ہمائش علاوہ اگر نماز جماعت منع مختصر طور چکا پڑھجی لیکن فرادہ خوشو خضوع طولانی پڑھجی تبھی بھی مختصر نماز جماعت وار جو استے تو ہاں طولانی نماز آش چھن بہتر افضل ہے جدہ کہ جماعت جو استے تو شروع بھی تو مستحب انسان نماز جو منع فرادہ منع پڑھی ٹھیک ہے فرادہ نماز پڑھی ختم کری نی جماعت شروع بھی ہے اس مستحب جو فرادہ نماز پڑھی ہم یار دوبارہ چاہ کھنی جماعت پڑھی ہاں جو فرادہ پڑھی تو ہم یہ قزا نیتا کھنی ملی جماعت ہم دوبارہ نماز پڑھی ہمیں مستحب ثواب ہے دومی جو استے مسئلہ ہم ایشے تو امام یا جو استے تو مامون ہما کے امام جو پیش امام بھی ماموم یعنی ہما کے پٹھا نماز پڑھا ہما جو استے تو من نماز جماعت چھ کھنا پڑھے سا دوبارہ اگر چاہا تو من جو استے تو نماز آ چھ کھنی جماعت پڑھی تبھی بھی دوبارہ ایک چکرا جماعت پڑھ دیں لیکن دومی چکرا بھی اگر نماز جماعت پڑھجی ہے تبھی بھی نماز من نماز جماعت پڑھے سا دومی صورت ایش ہے تو اگر جو استے موڑی نماز ایشا من فرادہ پڑھے دوبارہ جماعت بھی من پڑھے سا دومی جو استے ہما کے نماز اگام پڑھے دومی نماز ہما کے نماز دومی نے بھی یا یک پیش امام بھی لیکن پٹھ نماز پڑھ وارو شے بھی دومی بھی ہاں اگام جو استے پیش امام نماز جماعت کرنے ہما دومی مردم نی جو استے تو نماز من جو استے جماعت کرنے نی دومی مردم ٹھیک ہے ہمائش علاوہ خود نماز جماعت چھ جو استا تو شرط کل چار شرط نماز جماعت واسطہ یا موڑی جو استے شرط ہم ایشے تو یک شرط ایشے من جو استے پیش امام اگا اوشتی ہمائش علاوہ جو مقتدی یا ماموم جو ہم پٹھا نماز پڑھ وار ہما چھ کھانا شیش پٹھا اوشتا دومی شرط جو استے تو پیش امام جو ہند ہما برزا نہ بھی بلکہ کھمے جہلا بھی سیمی جو استے شرط جو استے نماز جماعت تو امام ماموم درمیان فاصلو الہی نہ بھی چارمی جو شرط ہما ایش تو امام ماموم جی درمیان فیصلو نین ہمیں گا ہما ہنی صفانی درمیان بھی الہی فاصلو نہ بھی بلکہ موڑی سفر امام آر گندگا دمی سفر ہو کم سے کم اگر کوشش کرنا امام بھی ہمارا لبھی اگر امام ہمارا نہیں لبا تو ماموم آر ہما چیا کھنا گندا تاکہ جو واسطے تو نماز جماعت صحیح بھی ہمائش علاوہ دمی جو کو مسئلہ ہے نماز پڑھے وارو اگر بھکایا یہ وٹاش ایک انڈاش ہماری نظر اگر امام چکھا نین کھوا پیش امام چکھا درمیان کوئی حال وغیرہ بھی نین تو جو واسطے فاصلو بھی نین اور رش بھی مردما نیند ہمیں صورت باعد جماعت وارو ہمیں گندا اگر نیتھی گندا تو نماز جماعت نین بھی آ ہاں لیکن رش الہی من پیش ماں پٹھا الہی مردما او ماں دیر بنا آخری صفحہ وسط تو میں کندی ضرور نین بلکہ ماں ہمدا جماعت نیتا کہہ سکاں دومی حور پیش امام ماموں درمیان کوئی من فاصلو نہ بھی ہاں جو مردم لیڈیز کندی پردہ رجنا تو ہما چھ صحیح ہے باقی دومی مردان درمیان دیوار وغیرہ یا پردو وغیرہ نہ جن جی ہمیں میاں چی آرائزان دو صحیح مسئلہ رہے
انشاءاللہ شو آخر دام حاضر بھی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسنات.